बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बनी है इस्टेब्लिशमेंट की मेहमान और मेहमान नवाजी हुई है 11 कोर के अंदर और अली अमीन गंडापुर वहां पर पहुंचे। एक सवाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालफिन की तरफ से आवाम के सामने ये रखा गया कि शायद काबीना की मीटिंग जो है वो 11 कोर में बुलाई गई, लेकिन ये सवाल भी बहुत अहमियत का हामिल है कि इस मीटिंग के बाद जो एक इफ्तार डिनर की शक्ल में हुई, जिसमें ब्रीफ किया गया सिक्योरिटी के हवाले से और दोनों तरफ से ताउन का यकीन दिलाया गया, क्या इस मीटिंग को ये समझा जाए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान बर्फ़ पिघल रही है। और ये भी हमें याद रखना चाहिए कि ये मीटिंग इस नौयत की जब भी होती हैं तो वो GHQ की मर्ज़ी से होती हैं। और फिर खैबर पख्तूनख्वा वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर का 11 कोर जाना और इसमें क्या इमरान खान की मर्ज़ी शामिल थी, इसकी तफसील भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। फिर से आपको बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की कोर कमांडर पेशावर हाउस पे वज़रा समेत अफ्तारी और ब्रीफिंग में शिरकत पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुकम्मल हमायत हासिल थी, ऐसा कहना है पार्टी के लोगों का जिनसे हमारी बात हुई। और फिर पार्टी ज़राए व्यूअर्स ये भी बताते हैं कि रवां हफ्ते वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर और सूबाई वज़रा को मदऊ किया गया। अफ्तार के बाद सूबे में अमन व अमान पर हुक्काम की जानिब से ब्रीफिंग दी गई है। पार्टी ज़राए व्यूअर्स ये भी बता रहे हैं कि ब्रीफिंग में खैबर पख्तूनख्वा की सिक्योरिटी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान जो कहा यह जा रहा था ना कि जो अफ्तारी और ब्रीफिंग पर ये मुकम्मल एतमाद में लिया गया था जब अली अमीन गंडापुर की मुलाकात हुई थी इमरान खान साहब से, और मुकम्मल एतमाद का इजहार भी किया गया है इमरान खान की तरफ से इस मुलाकात के हवाले से। और इससे पहले आपको बता दें कि जो मुलाकात शहबाज शरीफ की हुई थी उस पर भी इमरान खान ने ये ज़रूर कहा था कि उन्हें तस्वीर उस वक्त उतरवानी चाहिए थी जब उन्हें फ़ंड्स मिल जाते, लेकिन ठीक है, दोनों को वफाक को और KP को साथ मिलकर चलना है और फंड्स की अदायगी के लिए ये बहुत ही ज़रूरी होगा। और फिर आपको ये बता दें कि इमरान खान साहब से बाकायदा तौर पर इस मुलाकात के हवाले से उन्हें ब्रीफिंग दी गई और उसके बाद ये मुलाकात हुई है, यानी किसी किस्म का अबहम मौजूद नहीं है। माजी में भी जब शहबाज शरीफ साहब से वो मिले, अली अमीन गंडापुर तस्वीरें उतरवाई, एहसन इकबाल साहब खड़े थे, तो खान साहब ने सिर्फ इतना कहा था कि बेहतर होता कि वफाक पैसे रिलीज़ करता और फिर उसके बाद ये तस्वीर उतरवाई जाती, लेकिन वफाक के साथ चलना जो है वो KP को चाहिए और ये मुल्क के लिए बहुत ही अहमियत का हामिल है। व्यूअर्स, ये सवाल कि KP काबीना कोर कमांडर हाउस में अफ्तारी की मेज़ पर कैसे पहुंची, मैं आपको बता दूं कि एक अहम पेशरफ्त है एक ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ताल्लुकात इस्टेब्लिशमेंट के साथ बहुत कशीदा हैं, दोनों तरफ से सीज़ फायर जो है वो नहीं हो रहा। खान साहब ने तो ज़रूर कहा कि हम चाहते हैं कि बात हो, लेकिन किससे बात करें, दूसरी तरफ से किसी किस्म का इशारा नहीं दिया गया। लेकिन ये पहला मौका है जब KP के अंदर 11 कोर में ये मुलाकात हुई है। और दिलचस्प व्यूअर्स बात यह है कि अमूमी तौर पर सूबाई एपेक्स कमेटी का जो इजलास है मुतलका वज़ीर आला बुलाता है, यानी अगर पंजाब में एपेक्स कमेटी का इजलास होगा तो वज़ीर आला पंजाब ने बुलाना है, सिंध में सिंध का वज़ीर आला बुलाएगा, बलूचिस्तान का और फिर KP का। लेकिन वज़ीर आला ने तो इसे नहीं बुलाया और मुतलका कोर कमांडर को भी इसमें शिरकत की जो है वो दावत दी जाती है, मगर यहाँ जो काम है वो थोड़ा सा अलग हुआ। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को पूरी काबीना समेत कोर कमांडर हाउस पेशावर में अफ्तार डिनर और सिक्योरिटी पर ब्रीफिंग के लिए जो है वो बुलाया गया, यानी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट PTI की क़यादत की मेज़बान बनी है और बज़ाहिर ये इक़दाम सूबे में सिक्योरिटी की सूरत हाल पर ब्रीफिंग के लिए उठाया गया, जो कि एक दुरुस्त कदम है। मगर इसके पीछे पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की PTI को अंगेज करने की सोच भी नज़र आ रही है, क्योंकि कोर कमांडर पेशावर की GHQ मंजूरी के बगैर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क़यादत वज़ीर आला को मदऊ जो है वो इस तरह से नहीं कर सकता। ये एक इंतहाई मुस्बत और खुश आइंद इक़दाम है और हमें इस्टेब्लिशमेंट और कम अज़ कम चलें वफाक में या इमरान खान की हद तक या बाकी नज़र नहीं आ रही एक पेज पर, लेकिन KP में हमें इस्टेब्लिशमेंट तहरीक इंसाफ के करीब आते हुए नज़र आई है। व्यूअर्स, ये सवाल कि इमरान खान कोर कमांडर हाउस अफ्तारी पर ऑन बोर्ड थे या नहीं, इसका जवाब भी मैं आपको देता हूँ कि ख़बरें यही हैं कि अली अमीन गंडापुर ने इमरान खान को एतमाद में लेकर ये अफ्तार और ब्रीफिंग दावत कबूल की है। इस एंगेजमेंट पर इमरान खान ऑन बोर्ड थे और ब्रीफिंग के बाद
की सूरत हाल पर भी अली अमीन गंडापुर अडयाला जेल में इमरान खान को जो है वो आगाह करेंगे। वज़ीर आला के साथ साथ पूरी काबीना कोर कमांडर हाउस में क्या कर रही थी, ये सवाल मुखालफिन की तरफ से किया जा रहा है और दिलचस्प भी है, क्योंकि अमूमी तौर पर ब्रीफिंग वज़ीर आला या उनके अहम तरीन वज़रा को दी जाती है, मगर यहाँ पूरी काबीना ही मेहमान बनी। इसका एक मतलब ये है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने ये इकदाम तमाम काबीना अरकान को सिक्योरिटी के तनाजुर में अपडेट करने के लिए उठाया है कि सबको ही असल सूरत हाल से आगाह एक दफ़ा जो है वो कर दिया जाए। और दूसरा मकसद एक वसी या ब्रॉड बेस्ड एंगेजमेंट को फ़रोग देना है, क्योंकि इसके बगैर मुल्क आगे नहीं चल सकता और अब ये दोनों तरफ से एहसास जो है वो नज़र आ रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुलाकात पर क्यों खामोश रही, मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि PTI ने अपना रद्दअमल ये मीडिया रिपोर्ट सामने आने के बाद दिया कि जो कोर कमांडर हाउस में काबीना का जी इजलास हुआ है और इस पर अपोजिशन जमातें जो हैं वो शोर मचा रही थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खामोश क्यों है। अब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के मुशीर बराए इत्तलात बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ ये कहते हैं कि कोर कमांडर हेडक्वार्टर पेशावर में काबीना का बाज़ाब्ता इजलास नहीं हुआ बल्कि अफ्तार का एहतमाम किया गया था। PTI बज़ाहिर इस मुलाकात पर कोई बाज़ाब्ता बयान जारी नहीं करना चाह रही, मगर मजबूरन शोर मचने पर इसको रद्दअमल देना पड़ा। इससे ज़ाहिर ये होता है कि सिक्योरिटी ब्रीफिंग के अलावा भी दीगर सियासी अमूर पर बातचीत हुई होगी, जिसको सूबाई हुकूमत मीडिया में नहीं लाना चाहती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एस्टेब्लिशमेंट के साथ एंगेज करने और बातचीत करने के लिए क्या तैयार है, इस सवाल का जवाब भी आपको दे देता हूं कि हम अपनी फ़ौज के साथ नहीं बैठेंगे तो क्या भारतीय फ़ौज के साथ बैठेंगे। चंद लोग अफवाहें फैलाकर अपनी सियासत को दोबारा ज़िंदा करने की नाकाम कोशिश जो है वो कर रहे हैं। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बयान जी इस हवाले से आया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मामले पर एक के मुकाबले में 2 कदम आगे बढ़ाने पर राज़ी हमें दिखाई दे रही है। इमरान खान भी ये कह चुके हैं कि उनको बातचीत करने में इशू नहीं है। ये एंगेजमेंट एक ऐसे वक्त में सामने आई है जब 9 मई के वाक़यात की पहली बरसी आ रही है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब ये ज़ोर दे रही है कि इस इशू पर जुडिशल कमीशन जो है वो बनाया जाए। व्यूअर्स, इमरान खान और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान क्या बर्फ़ पिघल रही है, इसका जवाब भी आपको दे देते हैं कि इसका दारोमदार आने वाले दिनों में दोनों फ्री कैन के दरमियान होने वाले राब्तों और बातचीत पर मुनहसर है। फ़िलहाल मामला कशीदा है, मगर कोर कमांडर हाउस में अफ्तार और ब्रीफिंग जैसे इक़दाम से बात आगे आहिस्ता आहिस्ता बढ़ सकती है। दूसरा अहम तरीन पहलू इसमें इमरान खान का पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से रवैया होगा। अभी 2 रोज़ पहले ही सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए खान साहब ने बुशरा बीबी और कुछ लोगों को जो उनके साथ हुआ इसका बराह रास्त जो है ज़िम्मेदारी कुछ लोगों पर डाली। अब इस कोर कमांडर हाउस मुलाकात के बाद इमरान खान का लहजा बदलता है और क्या वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाते हैं, इससे आने वाले दिनों में हालात का जो है अंदाज़ा हो जाएगा। अंग्रेज़ी में जी वो कहावत है ना कि पावर टॉक्स टू पावर, तो हमें यही होता हुआ नज़र आ रहा है, यानी ताकतवर ही ताकतवर से बात करेगा। कोई एक फरीक कमज़ोर हो तो बात जो है वो नहीं हो सकती, लिहाजा दोनों फ्री कैन तगड़े हैं और बातचीत का इन्हिसार दोनों के मूड पर होगा, क्या हिकमत अमली अपनाई जाती है, और कोई एक फरीक दूसरे को डिक्टेट नहीं कर सकता। खान साहब तो पहले ही जेल में, मजीद जेल में तो नहीं जा सकते, तो ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट होगी। व्यूअर्स, पाउडर ख़त मुतासर जजेस का लार्जर बेंच जो है वो बन गया। इस खबर से भी पर्दा उठा दें, जजों को जी मशकूक खतूत मिलने का सिलसिला नहीं रुका और सुप्रीम कोर्ट के मज़ीद 5 जजेस के नाम मशकूक खतूत जो हैं मौसूल हुए हैं। और व्यूअर्स, ज़राए पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के ये बताते हैं कि जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस हसन अज़हर रिजवी और जस्टिस इरफान सादत खान और जस्टिस आयशा मलिक के नाम मशकूक ख़त जो हैं ये मौसूल हुए हैं। और ज़राए व्यूअर्स ये भी बता रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट अमले ने मशकूक ख़त CTD जो हुकाम हैं उनके हवाले कर दिए ताकि वो अपनी इन्वेस्टिगेशन कर सकें। और आपको याद होगा कि कुछ रोज़ पहले चीफ जस्टिस पाकिस्तान समेत 6 जजों के नाम जो हैं वो पाउडर भरे मशकूक खतूत जो हैं वो आए। इन जजों में जस्टिस मंसूर अली शाह थे, जस्टिस अतर मनिल्ला हैं, जस्टिस जमाल हैं, मंदोखेल, जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर जो हैं इसके अंदर शामिल हैं। अब धमकी अमेज़ और मशकूक पाउडर वाले ख़त मिलने वाले जज की तादाद जो है वो बढ़ गई है और अब तक कुल 11 सुप्रीम कोर्ट जजेस को मुबैना तौर पर आर्सेनिक भरे धमकी अमेज़ खतूत जो है मौसूल हो चुके हैं। यानी पूरे 11 मुतासा जजेस का लार्जर बेंच बन गया
اور ایک پلینگ 11 جو ہے وہ سامنے آ چکی ہے جو اس کے اوپر اب کارروائی کرے گی. یہ خطوط کا سلسلہ کہاں جا کر رکے گا؟ یہ بہت ہی اہم سوال ہے، کیونکہ 11 ججز کی تعداد اب یہ سپریم کورٹ کی ہو گئی ہے اور ایک طرح سے یہ فل کورٹ جو ہے وہ بن چکا ہے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ قاضی صاحب کیا کرتے ہیں. قاضی صاحب کی نا خاموشی، ایک مشکوک خطوط کے اوپر مشکوک خاموشی جو ہے بہت معنی خیز ہے، اور پاکستان بار کونسل جتنی بھی تھی انہوں نے اپنا موقف رکھا، وہ بھی خاموش ہیں. لیکن کمیشن بنایا جائے، انڈیپینڈنٹ انکوائری کی جائے، فل کورٹ پہ اس معاملے کو اٹھایا جائے، کہیں کسی لیول پر کوئی کام نہیں ہو رہا. حکومت یہ کہتی ہے جی کہ ہم تحفظ فراہم کریں گے اور دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. اور پاکستان ڈاک نے بھی اپنا جی ایک SOP جاری کر دیا کہ ہائی پروفائل جتنے بھی لوگ ہیں خطوط ان کو چیک کر کے آپ آگے بھیجیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ حکومت بالکل بے بس ہے، اور ابھی تک جو ڈیجیٹل فٹ پرنٹس تھے ان خطوط کے، آپ ان تک جو ہے نہیں پہنچ سکے، اور ہمارے پاس شاید وہ ٹیکنالوجی بھی نہیں ہے. کچھ CCTV فوٹیجز آپ نے پکڑی ہیں، اس کے مطابق کچھ لوگوں سے پوچھ کے جو ہے وہ کی جا رہی ہے اور دیکھا جا رہا ہے کہ وہ خطوط جو ہیں وہ کیا تھے. اچھا، یہ بڑا آسان سا طریقہ ہے. جس جگہ کی یہ فوٹیج ملی ہے، آپ اس ساری کی ساری ڈاک کا ایک ریکارڈ آپ کے پاس موجود ہوگا، اور جو لوگ آپ کی اس فوٹیج کے اندر موجود ہیں، آپ ان سے سوال جواب شروع کر دیں، اور ان سے پوچھا جائے گا نا کہ تم نے خط بھیجا تھا، کس کو بھیجا تھا؟ وہ کہے گا جی کہ میں نے فلاں بندے کو خط بھیجا. تو آپ اس پتے پر جا کر چیک کریں کہ خط آیا، وہ بتائے گا جناب خط آیا. اور پھر جو خطوط جن کا جو کھرا اگر نہیں لگ سکتا، یعنی اگر کوئی شخص پکڑا ہے آپ نے اور وہ کہتا ہے کہ جناب میں نے فلاں شخص کو بھیجا، اور آپ اس پتے پر جا کر دیکھتے ہیں اور وہ شخصیت نہیں پکڑی جاتی، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہی کلپریٹ ہے. تو اگر تھوڑا سا سائنٹیفک بنیادوں پر اس چیز کو دیکھا جائے تو یہ کام ہو سکتا ہے، کیونکہ کسی ایک بھی لیٹر باکس کے اوپر CCTV فوٹیج کے ذریعے جہاں سے وہ خط روانہ کیا گیا، اگر وہ شخص تک آپ پہنچ جاتے ہیں اور ان تمام افراد تک پہنچ جاتے ہیں جن لوگوں نے وہاں پر اس دن یعنی پرٹیکولر ڈیٹ کے اوپر جو خط ہیں وہ اس لیٹر باکس میں ڈالے، تو یہ معاملہ کوئی اتنا مشکل نہیں ہے. لیکن ابھی تک اس حوالے سے کوئی کام جو ہے وہ نہیں ہوا، یعنی کوئی رپورٹ ہمارے سامنے نہیں ہے. پاکستان بار کونسلز ایسوسیشنز کی بھی چپ ایک بڑی معنی خیز ہے جی، اور تحقیقات سے کیا نکلے گا دیکھنا ہی ہے کہ CCT جو کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ غالباً جی اس کے اوپر وہ کر رہی ہے، تو وہ کس قسم کی رپورٹ اپنی سبمٹ کرواتی ہے، یا پھر اسے داخل دفتر جو ہے کر دیا جائے گا. اچھا جی، اب ایک بیان جو پاکستان تحریک انصاف میں سب سے پہلے سلمان صفدر صاحب نے جو ہے وہ دیا، اور وہ یہ کہتے ہیں جناب کہ عمران خان عید سے پہلے جیل سے باہر آ جائیں گے. اب یہ دوسرا بیان سامنے آیا، اور یہ دعویٰ لطیف کھوسہ صاحب کر رہے ہیں، اور وہ کیا کہتے ہیں کہ لطیف کھوسہ کے سائفر کیس عدالت کے روبرو پیش نہیں کیا گیا، جبکہ توشہ خانہ میں عمران خان کی سزائیں معطل ہو چکی ہیں. مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ یار آپ عدالت میں عمران خان کی ضمانت کے لیے جاتے نہیں ہیں، لیکن آپ TV پر بیٹھ کر یہ کیس لڑ رہے ہیں. میرا سب سے بڑا اختلاف ان وکلا سے یہ ہے کہ خدا کے لیے وہ کام کریں، ایئر ٹائم لینے کے لیے اور اپنا TV پر بیٹھ کر اپنی دکان چمکانے کے لیے سے بہتر ہے کہ آپ عمران خان کے مقدمات میں یہ سارا زور لگائیں. سلمان صفدر کو آپ نے نہیں دیکھا ہوگا، بیرسٹر سلمان کو، کہ وہ TV پر آ کر بیٹھے، وہ صرف کیسز کے اوپر بات کر رہے ہیں. اچھا، میں نا آگے بڑھنے سے پہلے ویورز آپ کو ایک بات، کل کسی دوست نے لکھا ہوا تھا کہ شاید میں خان صاحب کی بہن علیمہ خان کے حوالے سے کوئی نیگیٹو قسم کی رپورٹنگ کر رہا ہوں، اور وہ دوست انہوں نے بڑے محبت سے بڑے پیار سے اپنے کمنٹس لکھے، تو میں نے یہ ضروری سمجھا کہ میں اس کی ایک تصحیح کر دوں کہ میں صرف چیزیں رپورٹ کرتا ہوں جو کچھ پارٹی کے اندر ہو رہا ہے. اختلافات کی جہاں تک بات ہے، وہ باتیں جو ہم نے بیانات کی شکل میں دیکھی ہیں وہ بھی ہم رپورٹ کرتے ہیں. مثال کے طور پر کچھ آڈیوز جو ہیں وہ منظر عام پر آئی، اور ان آڈیوز کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک باقاعدہ ستار صاحب کی، عبدالستار صاحب کی، بابر ستار صاحب کی جو ہے وہ عدالت کے اندر یہ کیس بھی چل رہا تھا، جس میں لطیف کھوسہ جو ہیں اور بشرا بی بی یہ گفتگو ہو رہی ہے. تو میں نے اس کا حوالہ دیا ہے. میں کسی کی ذات کے اوپر حصہ بیٹھ کے یہاں پہ حملہ نہیں کرتا. علیمہ خان اوبویسلی ایک مشکل وقت میں خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہیں، اور ان کی اپنے بھائی کے لیے، پارٹی کے لیے بہت ساری قربانی ہے، تو شاید انہیں یہ تاثر ملا کہ میں ان کے خلاف بات کر رہا ہوں. ایسا قطعاً بھی نہیں ہے. تو میں آپ سے ریکویسٹ یہ کروں گا کہ آپ جا کر اس ویڈیو کو ضرور سنیں. صرف جو حقائق تھے، جو اختلافات ہیں، ان کا میں نے ایک ذکر کیا تھا
کہ وکلا کچھ رپورٹ کرتے ہیں بشرا بی بی کو، کچھ لوگ رپورٹ کرتے ہیں خان صاحب کو، کچھ رپورٹ کرتے ہیں کسی اور کو، اور کچھ رپورٹ کرتے ہیں علیمہ بی بی کو. تو یہ پارٹیز کے اندر ہمیشہ سے یہ چلتا رہا ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. تو اس کے اوپر آپ ضرور اس ویڈیو کو جا کر دوبارہ دیکھیں. اب عمران خان کا جیل میں آخری مہینہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. اب اس کے اوپر میں آپ کو کچھ چیزیں بتا دیتا ہوں. رانا ثناء اللہ صاحب کا جی بیان بہت ہی امپورٹنٹ رہا اس پورے ایپیسوڈ کے اندر، جو انہوں نے دیا کہ خان صاحب کو جو سزائیں دی گئی وہ عجلت میں دی گئی، یعنی قانونی تقاضے پورے نہیں کیے گئے اور عمران خان جلدی جیل سے باہر آ جائیں گے. اچھا، مجھے اب یہ لگتا یہ ہے کہ یہ جو پشاور والا ایپیسوڈ ہوا کور کمانڈر والا، اور پھر دوسری طرف کہیں نہ کہیں یہ احساس ضرور موجود ہے کہ اگر ہم نے برف کو یہ جو جس طرح سے برف پگھل رہی ہے اس طرف اگر ہم نہ گئے تو شاید راستے سارے بند ہو جائیں گے. پاکستان تحریک انصاف نے اگر راستے بند کر دی، خیر وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے، تو پھر بات کس سے ہوگی؟ تو اسی لیے یہ جو گواہیاں اور دوسری طرف سے احساس اور پھر عمران خان کا باہر آنا جو ہے وہ ٹھہر گیا، کیونکہ وکلا اس وقت اور پاکستان کی جوڈیشری جو ہے وہ تپی بیٹھی ہوئی ہے، کیونکہ خطوط ان کو ملتے ہیں اور دھمکیاں ان کو مل رہی ہیں. ایک خط گیا سپریم کورٹ کو پاکستان میں، اور پھر اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن اور پھر فل کورٹ کا تقاضا اور پھر اس کو نوٹس لے لینا. یہ انڈیکیٹرز ہیں کہ اگر کہیں نہ کہیں 9 مئی پر بھی جوڈیشل کمیشن بن گیا اور کسی نے کہا جی کہ بنائیں جوڈیشل کمیشن، دیکھتے ہیں ہم، تو پھر کیا بنے گا؟ تو اسی لیے بہت ہی کیئرفل انداز میں جو ہے یہ کام سارا آگے کیا جا رہا ہے. چونکہ ویورز، نون لیگ کے دو جو بہت ہی قریب ہیں نواز شریف کے، ان کا بولنا یقیناً یہ ایک اشارہ ہے کہ اختلافات نون لیگ کے اندر بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں، اور انہیں خطرہ یہ ہے کہ یہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور عمران خان سے اگر راستے کھل گئے گفتگو کے تو پھر ہمارا کیا ہوگا. نون لیگ میں کچھ لوگوں نے نا یہ دعویٰ بھی کیا کہ نواز شریف اور شہباز شریف جو ہے وہ حکومت لینے کے موڈ میں نہیں تھے. یہ باقاعدہ کہا گیا، اور اس لیے کہا گیا کہ جناب اب ہمیں کچھ نظر ہی نہیں آ رہا. یہ جان بوجھ کر ایک اسموک اسکرین کریٹ کی جا رہی ہے. اگر آپ کو حکومت لینا پسند نہیں تھا تو آپ کیوں بیٹھے اس حکومت کے اندر، اور کیوں آپ نے جو ہے یہ سارے کے سارا ذمہ داری اپنے اوپر لی؟ آپ کو یاد ہوگا کہ جب 16 ماہ کی حکومت بنی تو اس وقت بھی یہ کہا گیا تھا کہ ہم نے سیاست کو قربان کر دیا ریاست کے لیے. اب یہ جو انکشاف کہیں یا اسے دعویٰ کہیں، مصدق ملک صاحب نے جو یہ کہا کہ شہباز شریف نے اپنی تقریر میں پی ٹی آئی کو حکومت بنانے کی دعوت دی تھی. پی ٹی آئی اگر حکومت بنانے کے لیے الیکشن لڑ رہی تھی تو پھر حکومت بنائی کیوں نہیں؟ آتے حکومت بناتے اور عوام کے مسائل حل کرتے. ہم بھی مسائل حل کر رہے ہیں. میں نے ابھی تک نہیں سنا کہ ہم نے زبردستی حکومت بنوائی گئی ہے. تحریک انصاف اب آ کر حکومت بنا لے، ہمیں احتجاج سے فرق نہیں پڑتا. نواز شریف جب 21 اکتوبر 2023 کو وطن واپس آئے تو مسلم لیگ نون کی جانب سے یہ بیانیہ بنایا گیا کہ قائد نون لیگ چوتھی بار وزیر اعظم منتخب ہوں گے، مگر 8 فروری 2024 کو انتخابات کے غیر متوقع نتائج کے بعد شہباز شریف کو وزیر اعظم بنانے کا فیصلہ ہوا، اور شہباز شریف اتحادی جماعتوں کے وزیر اعظم ہیں، جبکہ نواز شریف چاہتے تھے کہ ان کی پارٹی کو کم از کم سادہ اکثریت حاصل ہو تو پھر وہ وزارت عظمیٰ سنبھالیں. یہ بات جو ہے وہ ضرور ہوئی، لیکن یہ جو کہنا کہ نواز شریف اور شہباز شریف حکومت نہیں بنانا چاہتے تھے، یہ سینئر لیگی رہنما نے جی انکشاف کیا ہے. اور مصدق ملک یہ کہتے ہیں کہ دونوں اس کے حق میں نہیں تھے کہ حکومت بنائی جائے. بھائی تسی حکومت دے مزے بھی لے رہے ہو، پروٹوکول پنجاب میں انجوائے کیا جا رہا ہے، مرکز میں بھی انجوائے کیا جا رہا ہے، نواز شریف کو اسٹیٹ پروٹوکول ملتا ہے. ہو یہ رہا ہے ویورز کہ ان کے پاس نہ پلے اب کچھ نہیں ہے، فیصلے کہیں اور ہو رہے ہیں. ایک ایسی حکومت اس وقت معرض وجود میں آ چکی ہے جس کے پاس مینڈیٹ عوام کا بھی نہیں ہے، اور پھر پاور کوریڈورز کا بھی مینڈیٹ اس انداز میں نہیں ہے کہ وہ فیصلے کر سکیں. فیصلے کہیں اور ہو رہے ہیں اور فیصلے کچھ اور لوگ کر رہے ہیں، اس لیے آپ کو یہ بیانات ملیں گے. یہ ایک طرح سے نا فیس سیونگ ہوتی ہے. یار اگر آپ کو حکومت قبول نہیں ہے اور زبردستی آپ حکومت نہیں بنانا چاہتے تھے تو کہہ دیں کہ ہم نے نہیں اس حکومت میں بیٹھنا، جائیں جا کر اپوزیشن میں بیٹھیں اور کہیں زرداری صاحب کو کہ جناب آپ جانیں، آپ کا بیٹا جانے اور حکومت بنائیں جس کے ساتھ بنانی ہے، لیکن پاکستان کی عوام کو یہ بیوقوف مت بنائیں. یہ جو مصدق ملک جیسے کریکٹرز ہیں نا جن کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، سیاست کرتے ہیں لیکن سیاست سے کوئی تعلق نہیں، یہ بھی ایک عجب کہانی ہے. سیاست کرتے ہیں لیکن سیاست سے کوئی تعلق نہیں، کیونکہ سیاست عوام سے ہوتی ہے. اور کتنے الیکشن جو ہیں انہوں نے مصدق ملک صاحب نے جیتے. اب یہ پاکستان کی عوام کی عدالت میں جائیں گے نا تو انہیں ایک کونسلر کا الیکشن بھی یہ نہیں لڑ سکیں گے. میں آپ کو دعوے سے یہ بات کر رہا ہوں.
تو یہ لوگ آج پاکستان کی تقدیر کے جو ہیں فیصلے کر رہے ہیں. ایسے بڑے لوگ آئے, بہت آئے اور چلے گئے, لیکن ان کی سیاست کسی اور گھر کی ہوتی ہے, اور ایسے کریکٹرز کو لانچ اس لیے کیا جاتا ہے کیونکہ نواز شریف اور شہباز شریف تو یہ بات نہیں کریں گے نا, لیکن ان کا ایک سٹنگ منسٹر جو ہے اگر یہ بات کرے گا تو پیغام تو کہیں نہ کہیں سے آیا. اب اگر یہ ان کے دل کی بات نہیں ہے دونوں بھائیوں کی, اور نون لیگ اور پارٹی اور یہ جو گیم کھیل رہے ہیں, تو کریں نا شو کاز. وہاں تو رانا ثناء اللہ کو اور جاوید لطیف صاحب کو تو شو کاز نوٹس کرنے کی بات بار بار ہوتی ہے, مصدق ملک کو بھی کریں اور پوچھیں اس سے کہ یار یہ جو تم نے بات کہی ہے کہ نواز شریف اور شہباز شریف عام انتخابات کے بعد حکومت نہیں بنانا چاہتے تھے, تو یہ کس بات پہ تم نے کہہ دیا, اور اس کا مطلب یہ ہوا کہ ڈنڈے سے تمہیں مار کر بٹھایا گیا اور کہا کہ حکومت بناؤ. ویورز, یہ شو تھا آج کا ہمارا. اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.